خطبہ نمبر 19، جسے اس وقت فرمایا جب ممبر کوفہ پر خطبہ دے رہے تھے اور اشس ابن قیس نے ٹوک دیا کہ یہ بیان آپ علیہ السلام خود اپنے خلاف دے رہے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے پہلے نگاہوں کو نیچا کر کے سکوت فرمایا اور پھر پرجلال انداز سے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تجھے کیا خبر کہ کون سی بات میرے موافق ہے اور کون سی میرے خلاف ہے؟ تجھ پر خدا اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت۔ تو سخن باف اور تانے بانے درست کرنے والے کا فرزند ہے، تو منافق ہے اور تیرا باپ کھلا ہوا کافر تھا۔ خدا کی قسم، تو ایک مرتبہ کفر کا قیدی بنا اور دوسری مرتبہ اسلام کا، لیکن نہ تیرا مال کام آیا نہ حسن، اور جو شخص بھی اپنی قوم کی طرف تلوار کو راستہ بتائے گا اور موت کو کھینچ کر لائے گا، وہ اس بات کا حقدار ہے کہ قریب والے اس سے نفرت کریں اور دور والے اس پر بھروسہ نہ کریں۔